नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज के प्रोग्राम में मैं जमात इस्लामी कराची के धरने पर बात करूंगा। जिस वक्त आप मेरे यूट्यूब चैनल पर ये प्रोग्राम देख रहे होंगे, जमात इस्लामी कराची के धरने को 23 रोज़ गुजर चुके होंगे। जमात इस्लामी का ये धरना इस वक्त मुल्क भर की तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। माजी में भी जमात इस्लामी ने मुख्तलिफ मौक़े पर धरने दिए हैं। ख़ास तौर पर साबिक़ अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान काजी हुसैन अहमद साहब मरहूम के धरने आज भी मशहूर है और अपनी मिसाल आप भी हैं। लेकिन जमात इस्लामी कराची का ये धरना एक मुनफरिद हैसियत रखता है। कबल अज़ीं गवादर में जमात इस्लामी बलोचिस्तान के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब ने मकामी मसाइल पर 32 दिन का तारीखी धरना दिया, जो मुल्क भर में तवज्जो का मरकज़ बना रहा। अब जमात इस्लामी कराची गुज़िश्ता 23 दिन से सिंध असम्बली के सामने कामिल यकसुई और इस्तकामत के साथ डटी हुई है। जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज़ नईम उर रहमान की क़यादत में कराची भर के जमात इस्लामी के कारकुनान ही नहीं बल्कि अवाम भी इस धरने में शरीक है। कराची के मसाइल लामतनाई हैं और गुज़िश्ता 30 साल में जो सियासी जमात कराची के इक़्तिदार पर फैज़ रही है, उसकी तवज्जो का मरकज़ सिर्फ़ और सिर्फ अपना क़ैद तहरीक रहा और उनकी तवज्जो अवामी मसाइल की बजाय इस बात पर रही कि किस तरह कराची पर मुस्तकिल तौर पर अपनी गिरफ्त मजबूत रखी जाए। कराची और उसके अवाम का बेड़ा गर्क होता है तो होता रहे, लेकिन कराची का इक़्तिदार और उसके वसाइल पर तसर्रुफ़ उनके हाथ से जाने ना पाए। इसी पॉलिसी का नतीजा है कि कराची में आए दिन खून की होलियाँ खेली जाती रहीं। कराची जो मिनी पाकिस्तान कहलाता है और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू मुल्क को फराहम करता है, वहाँ तिजारती सरगर्मियाँ मांद पड़ गईं, लोगों को अपनी जान के लाले पड़ गए। तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट, पीने का पानी और बिजली समेत कई मसाइल पैदा हुए। ये मसाइल बढ़ते रहे। साहिबान इक़्तिदार की नज़र इन मसाइल पर कभी नहीं पड़ी। रही सही कसर पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने पूरी कर दी जब उसने एक मुतनाज़े बल्दियाती कानून सिंध असम्बली से पास करा लिया। इस बल्दियाती कानून में कराची को नज़रअंदाज ही नहीं कर दिया गया, बल्कि ऐसी कानून साजी की गई है जिसमें कराची और सिंध के दीगर अजला में इम्तियाज़ बढ़ता गया है। मिसाल के तौर पर सिंध के दीगर इलाकों में यूनियन कमेटी के लिए आबादी की शर्त 20,000 रखी गई है, जबकि कराची में 65,000 की आबादी पर एक यूनियन कमेटी तश्कील दी गई है। इस मुतनाज़े बल्दियाती कानून के ज़रिए कराची के साथ मज़ीद क्या इम्तियाज़ी सलूक बढ़ता गया है, इस हवाले से जमात इस्लामी कराची ने तफसीलात जारी की हैं, जिसके मुताबिक बहुत से इदारे और महकमे जो कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन KMC के मातहत थे, छीन कर सूबाई हुकूमत के हवाले कर दिए गए हैं। 2013 का बल्दियाती कानून जो पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने मिलकर बनाया था, उसमें भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट, मास ट्रांजिट सिस्टम, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, मकामी हुकूमतें और दही तरक्की, डिज़ास्टर मैनेजमेंट, एक्साइज एंड टैक्सेशन, मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी, लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी, मोटर व्हीकल टैक्स, KMC के अलावा तमाम हॉस्पिटल, माहौलियात, फिशरीज़, लेबर, शहरी दिफा, स्पोर्ट्स एंड कल्चर, बहबूद आबादी और IT वगैरह के महकमे KMC से छीन लिए थे। इससे पहले 2001 के लोकल गवर्नमेंट कानून के मुताबिक ये तमाम इदारे KMC के ज़ेर इंतज़ाम थे। इस कानून के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट टाउन और यूसीस का मुकम्मल बाख्तियार निज़ाम दिया गया था। तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट, तामीरात समेत तमाम बल्दियाती इदारे सिटी गवर्नमेंट के मातहत थे और अंग्रेज़ का बनाया हुआ अवाम पर बालादस्ती का कमिश्नरी निज़ाम भी ख़त्म कर दिया गया था। इस निज़ाम के तहत जमात इस्लामी के जनाब नेमतुल्लाह खान मरहूम जब सिटी नाज़िम बने तो उन्होंने 1985 के बाद एक बार फिर कराची को रोशनियों का शहर बना दिया था। कराची का कुल बजट जो चंद अरब रुपए होता था, नेमतुल्लाह खान मरहूम ने उसे 44 अरब तक पहुंचा दिया था। इसी तरह उन्होंने कई मंसूबे शुरू किए थे, जिनमें पानी की फराहमी का मंसूबा K4 और ट्रांसपोर्ट के मंसूबे भी शामिल थे। लेकिन जैसे ही MQM का नाज़िम आया, बहुत से प्रोजेक्ट मौकूफ़ कर दिए गए। पीपल्स पार्टी के मौजूदा मुतनाज़े बल्दियाती कानून के तहत कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन से मज़ीद इख्तियारात और महकमे छीन लिए गए हैं। उनकी मुख्तसर तफसील ये है कि कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज, अब्बासी शहीद अस्पताल, सरफराज शहीद अस्पताल, गैर मनकूला जायदाद के टैक्स के इख्तियारात, इन्फेक्शंस, बीमारियाँ वो इदारे जो KMC चलाती थी। इसी तरह बुनियादी सेहत के मराकज़, अस्पताल, डिस्पेंसरीज, मेडिकल एड और मेडिकल एजुकेशन वगैरह
پرائمری تعلیم، لازمی تعلیم اور اس کے متعلقہ امور، فوڈ ڈرنکس کے متعلق قانون سازی، لیپروسی ہاسپٹل، سبراج میٹرنٹی ہوم اور اسپنسر آئی ہاسپٹل شامل ہے۔ پیپلز پارٹی کے متنازع بلدیاتی قانون کے تحت کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کو اختیارات اور وسائل کے لحاظ سے عملاً بے دست و پا کر دیا گیا ہے۔ دیگر بے شمار مسائل ہیں جن سے کراچی اس وقت دوچار ہے۔ پیپلز پارٹی جمہوریت کی علمبردار اور چیمپئن بنتی ہے، لیکن اس متنازع بلدیاتی قانون سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ جمہوریت پسند نہیں بلکہ آمریت پسند پارٹی ہے۔ جماعت اسلامی کراچی کی طرف سے عوامی مسائل کے حل کے لیے یہ پہلا احتجاج نہیں ہے۔ اس سے پہلے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کراچی الیکٹرک سپلائی کمپنی کے خلاف بھرپور احتجاج کیا اور اس کی چیرہ-دستیوں کے خلاف عوام کا مقدمہ لڑا۔ بحریہ ٹاؤن پروجیکٹس میں عوام کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کے خلاف میدان عمل میں نکلے اور سرخرو ہوئے۔ اب کراچی کے خلاف ایک نام نہاد جمہوریت کی چیمپئن پارٹی کے امتیازی سلوک کے خلاف گزشتہ 23 دن سے میدان عمل ہے۔ کراچی دھرنے کی صدائیں اب کراچی سے نکل کر پورے ملک بلکہ پوری دنیا تک پہنچ رہی ہیں اور ہر طرف سے جماعت اسلامی کراچی اور اس کے کارکنان اور قیادت کی صرف تحسین ہی نہیں کی جا رہی ہے بلکہ ان کی حمایت اور تائید بھی کی جا رہی ہے۔ سیاسی اور سماجی جماعتوں کے قائدین دھرنے میں آ کر اپنی سپورٹ کا اعلان کر رہے ہیں۔ غیر ملکی سفارتکار دھرنے کے حوالے سے معلومات حاصل کرنے کے بعد حافظ نعیم الرحمان کے موقف کی تائید کر رہے ہیں۔ جماعت اسلامی نے ملک بھر میں یوم یکجہتی کراچی منایا اور اس دھرنے کی حمایت و تائید میں بھرپور جلسے، جلوس اور ریلیاں منعقد کی جن میں عوام نے بھرپور شرکت کی، گویا حافظ نعیم الرحمان یعنی جماعت اسلامی کراچی کے موقف کی تائید کی۔ اس موقع پر حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف نے بھی انگڑائی لی ہے اور سنا ہے کہ اس نے بھی چند گھنٹوں کی ایک ننھی سی دھرنی کراچی میں دی ہے۔ حکمران جماعت جو گزشتہ 3 سال تک کراچی کے مسائل پر ستو پی کر سوتی رہی ہے، جماعت اسلامی کے دھرنے کے 15-20 دن بعد اس کی آنکھ کھلی ہے اور اسے کراچی کے مسائل نظر آنے لگے ہیں۔ 3 سال تک تحریک انصاف نے کراچی اور پورے سندھ میں پیپلز پارٹی کے لیے میدان کھلا رکھا اور اب اچانک اسے معلوم ہوا ہے کہ کراچی تو بے شمار مسائل کا شکار ہے اور پیپلز پارٹی نے ظالمانہ بلدیاتی قانون پاس کر کے کراچی کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ یہ وہی تحریک انصاف ہے جس کے عزت مآب وزیر اعظم صاحب نے کراچی کے لیے 11 ارب روپے کے خصوصی پیکج کا اعلان کیا تھا، لیکن ابھی تک معلوم نہیں کہ وہ پیکج کہاں گیا۔ بہرحال بات ہو رہی تھی جماعت اسلامی کی، تو اس وقت جماعت اسلامی کی اس سرگرمی اور قربانی کو کراچی کے عوام بہت تحسین اور قدر کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ تجزیہ نگاروں کے مطابق جماعت اسلامی پوری قوت کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور حافظ نعیم الرحمان کے دو ٹوک موقف نے پیپلز پارٹی کو پریشان کر کے رکھ دیا ہے۔ کراچی کی عوام جماعت اسلامی سے امیدیں وابستہ کر چکی ہے، جبکہ ایم، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کی امیدیں نا امیدی اور مایوسی میں بدل رہی ہیں۔ کالم نگاروں اور تجزیہ نگاروں کے مطابق کراچی بدل رہا ہے، کراچی کے عوام کا ذہن بدل رہا ہے، جماعت اسلامی کراچی واپس آ چکی ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے حافظ نعیم الرحمان جو کراچی کے عوام کے دلوں پر دستک دے رہے تھے، عوام نے اپنے دل کے دروازے جماعت اسلامی کے لیے کھول دیے ہیں۔ جماعت اسلامی میدان میں ڈٹی ہوئی ہے اور ہر آنے والے دن کے ساتھ اس کی حمایت میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کے موقف میں مضبوطی آ رہی ہے۔ اس کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کے لیے عوام کے دلوں میں جگہ کم اور مزید کم ہوتی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اندرونی طور پر اس متنازع قانون کی وجہ سے مبینہ طور پر خلفشار کا شکار ہے۔ اگر سندھ حکومت جماعت اسلامی کے مطالبات تسلیم نہیں کرتی، متنازع بلدیاتی قانون واپس نہیں لیتی، KMC سے چھینے ہوئے محکمے واپس نہیں کرتی، تو ممکن ہے وہ بلدیاتی انتخاب تو کرانے میں کامیاب ہو جائے، لیکن کراچی سے سیاسی طور پر ناکامی اس کا مقدر بنے گی اور اس ناکامی کے اثرات پورے سندھ پر مرتب ہوں گے۔ سندھ کے لوگ وڈیروں اور جاگیرداروں کے مظالم سے تنگ ہیں، انہیں کسی ایسے رہنما کی ضرورت ہے جو ان کے لیے کھڑا ہو جائے، ڈٹ جائے اور کسی لالچ، کسی خوف کا شکار نہ ہو۔ 23 دن کے دھرنے میں جماعت اسلامی کے کارکنوں اور قیادت بالخصوص حافظ نعیم الرحمان نے خود کو ثابت کیا ہے اور منوایا ہے۔ اس وقت کراچی ہی نہیں پورے سندھ کے مظلوم عوام کی نظر جماعت اسلامی اور حافظ نعیم الرحمان پر ہے۔ وہ اعلان کراچی ہی نہیں پوری سندھ کے لیے ایک مسیحا کا روپ دھار چکے ہیں۔ دھرنے میں ہر روز ان کا یہ دو ٹوک موقف کے تمام مطالبات کے تسلیم ہونے تک دھرنا جاری رہے گا
اور بارش، طوفان، آندھی اور شدید سردی کے باوجود دھرنا جاری رکھنا ہے۔ اس استقامت اور عزیمت کے مظاہرے نے انہیں عوام کا مرکز نگاہ بنا دیا ہے۔ دھرنا جاری ہے اور امید ہے کہ جب تک پیپلز پارٹی سرنڈر نہیں کرتی یہ دھرنا جاری رہے گا اور پیپلز پارٹی کو سرنڈر کرنا پڑے گا۔ بصورت دیگر وہ رفتہ رفتہ اپنی سیاسی موت کی طرف قدم بڑھا رہی ہے۔ ممکن ہے آنے والی نسلیں تاریخ میں پڑھیں کہ خود کو جمہوریت کا چیمپئن اور علمبردار کہلانے والی ایک سیاسی جماعت نے محض اپنی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اپنی سیاسی موت کو گلے لگا لیا تھا۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور آنے والے دنوں میں بلدیاتی اور قومی انتخابات میں ترازو پر مور لگائیے گا۔ اپنے اچھے مستقبل کے لیے ہی نہیں، اپنے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے بھی یہ ضروری ہے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔